गॉड बिलव्स मिनिस्ट्रीज पेश करते हैं खुदा और इंसान का मिलाप, पास्टर जोश के साथ। हमारे प्रोग्राम खुदा इंसान का मिलाप में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं पास्टर जोश और बहुत ही खुश हूं कि आज आप हमारे साथ एक मरतबा फिर से शामिल हुए ताकि हम यूहन्ना की किताब का मुतालिया जारी रख सकें। आज हम यूहन्ना 15 बाब का मुतालिया करेंगे, जहां यीशु मसीह कह रहा है कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं और हम इसकी डालियां हैं। आइए दुआ से अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हमारे आसमानी बाप, हम इस दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने एक मरतबा फिर हमें ये मौका दिया कि हम तेरे कलाम की सच्चाइयों को पढ़ सकें। खुदावंद, हम चाहते हैं कि तू खुद आए और हमें तालीम दे और हमारी रहनुमाई करे। तो पाकरू, मैं तुझसे दुआ करता हूं कि तू मेरे होंठों को छू और मुझे वो अल्फाज दे जो तू मुझसे कहलवाना चाहता है। इसी तरह खुदावंद, मैं दुआ करता हूं कि तू लोगों के कानों को छू, उनके रूहानी कानों को खोल, ताकि वो न सिर्फ सुन सकें बल्कि वो उन तमाम बातों को समझ सकें जो तू उन्हें बताना चाहता है। और तेरा कलाम हमारी जिंदगियों में 30 गुना, 60 गुना और 100 गुना फल लाए। ये सब कुछ मांगता हूं यीशु मसीह के कादिर और जलाली नाम में, आमीन। तो जैसा कि मैंने कहा कि आज हम इस हवाले के मुताबिक बात करेंगे जहां लिखा है कि यीशु मसीह अंगूर का हकीकी दरख्त है और हम उसकी डालियां हैं, और हम सिर्फ यूहन्ना 15 बाब के पहले हिस्से के मुताबिक बात करेंगे, क्योंकि ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिनके मुताबिक यीशु मसीह हमें बता रहा है और वो हमें तालीम दे रहा है। तो आइए शुरू करते हैं। यूहन्ना 15 बाब उसकी पहली आयत से पढ़ेंगे। यूहन्ना 15 बाब 1 से 3 आयत। अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, और जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज्यादा फल लाए। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। बस हम यहीं तक पढ़ेंगे और इन 3 आयात के मुताबिक बात करेंगे, और इन आयात से ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो हम सीख सकते हैं। सबसे पहले हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह कहता है कि वो अंगूर का हकीकी दरख्त है और मेरा बाप, खुदा बाप बागबान है, जिसका मतलब है कि वो यानी कि बाप अंगूर के हकीकी दरख्त की हिफाजत करता है। और हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ये देखें कि खुदा बाप और खुदा बेटा और यहाँ तक कि पाक रूह मुख्तलिफ तरह से काम करते हैं। हाँ, ये सच है कि ये तीनों एक हैं, और तसलीस का यही मतलब है। और मेरा ख्याल है कि हमने पहले ही यूहन्ना के पहले हिस्से में इस पर बात कर ली है, लेकिन हमें दरअसल इस बात को समझने की ज़रूरत है कि खुदा एक है, लेकिन ये एक ही खुदा के मुख्तलिफ पहलू हैं, इसके मुख्तलिफ अफ़ाल हैं। तो खुदा बाप बागबान है और खुदा बेटा अंगूर का दरख्त है, और हम इन अबवाब में ये देख सकते हैं कि पाक रूह कौन है, खुदा का पाक रूह हमारे लिए क्या करता है। लेकिन ये ज़रूरी बात है कि यीशु मसीह कहता है कि वो अंगूर का दरख्त है, वो असल वसीला है और हम डालियां हैं। तो हमें उसके साथ मिल जाने की ज़रूरत है, हमें फल लाने के लिए उसके साथ राब्ता करने की ज़रूरत है। ठीक वैसे ही जैसे एक डाली जब अंगूर के दरख्त के साथ जुड़ी होती है तो उस दरख्त से उसे खुराक हासिल होती है, और क्योंकि उसे खुराक हासिल होती है इसीलिए वो फल लाती है। लेकिन जब आप उस डाली को अंगूर के दरख्त से जुदा कर देते हैं तो वो खुद से खुराक हासिल नहीं कर सकती, वो फल नहीं ला सकती, और वो मर जाती है और मुरझा जाती है, क्योंकि उसे किसी चीज से भी सहारा नहीं मिलता। तो यीशु मसीह के साथ भी ऐसा ही है, और हमें उसके साथ मुंसलिक होने की जरूरत है, हमें उसके साथ जुड़े रहने की जरूरत है ताकि हम एक अच्छी जिंदगी गुजार सकें। लेकिन इसी मौजू को हम अगले हिस्से में भी देखेंगे। मैं जिस बात पर तवज्जो देना चाहता हूं वो ये है कि यीशु मसीह कहता है कि हम पहले से ही पाक हैं, यानी कि उसके शागिर्द पाक हैं, और हम तमाम मसीहियों के लिए ये कह सकते हैं कि वो पहले से ही पाक हैं। हम उस कलाम के सबब से पाक हैं जो उसने हमसे किया। अब अगर हम यूनानी मफहूम की तरफ देखें तो लफ्ज साफ करना और लफ्ज तराशना जराए से आते हैं। तो जहां वो कहता है कि तुम पहले से ही पाक हो, इसका मतलब है कि तुम पहले से ही तराशे गए हो। जहां वो कहता है कि जो डालियां फल लाती हैं बाप उसे छांटता है ताकि वो ज्यादा फल लाएं, और फिर यीशु मसीह कहता है कि तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो। तो हम देख सकते हैं कि खुदावंद किस तरह अपने कलाम के वसीला से हमें पाक करता है, किस तरह खुदावंद हमें तब्दील करता है और अपने कलाम के सबब से हमें पाक करता है। तो इसीलिए मसीहियों के लिए बहुत जरूरी है कि वो खुदा के कलाम को मुतालिया करें। इसीलिए ये तमाम मसीहियों के लिए जरूरी है कि वो खुदा के कलाम से प्यार करें और वो बाइबल मुकद्दस को पढ़ने की ख्वाहिश रखें, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में हम खुदा के कलाम का तजर्बा हासिल करते हैं और उसे पढ़ते हैं और उसे समझ भी सकते हैं।
اور یہ کہ پاک روح ان لفظوں کو استعمال کرتا ہے جو یسوع مسیح نے کہے اور وہ ہمیں تبدیل کرتے ہیں، وہ ہمیں تراشتے ہیں، وہ ہمیں پاک صاف کرتے ہیں، اور جیسے ہم دن بدن ایسا کرتے ہیں تو ہم اور زیادہ پاک صاف ہوتے ہیں، ہم زیادہ سے زیادہ پاک صاف ہوتے ہیں، ہم یسوع مسیح کے جیسے بنتے ہیں۔ تو اس لیے بہت مرتبہ جب لوگ یسوع مسیح کو اپنے خداوند اور نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کرتے ہیں تو میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ وہ اپنے قریبی چرچ جائیں، اور میں انہیں یہ دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنی بائبل مقدس کو پڑھیں اور پاک روح کے ساتھ یہ رشتہ قائم کریں۔ ہمیں خدا کا کلام یعنی بائبل مقدس رکھنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں پاک روح کی بھی ضرورت ہے کہ وہ آئے اور ہمیں خدا کے کلام کے متعلق تعلیم دے۔ یہ دونوں بہت بہت ضروری ہیں، اور ہمیں ایمانداروں کے ساتھ بھی رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں خداوند کے ساتھ بھی رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے۔ تو مسیحی ہونے کی حیثیت سے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یسوع مسیح ہمیں ان آیات میں یہ دکھاتا ہے، خاص طور پر تیسری آیت میں یہ دکھاتا ہے کہ ہم اس کے کلام کے سبب سے پاک ہوئے ہیں، ہم خدا کے کلام کے سبب سے پاک ہوتے ہیں، جس میں بائبل مقدس کا مطالعہ کرنا بھی شامل ہے، جس میں وہ الفاظ بھی شامل ہیں جو پاک روح ہماری روح سے کہتا ہے، جو وہ ہماری روح سے بات کرتا ہے کہ جب ہم کچھ کرتے ہیں، اگر ہم کچھ ایسا کر رہے ہیں جو صحیح نہیں ہو اور جو خداوند کی خوشی کے مطابق نہیں ہے، تو پاک روح جو ہمارے اندر رہتا ہے وہ ہمیں یہ بتائے گا کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ غلط ہے، اور وہ چیز ہمیں سکون نہیں دے گی۔ جیسے کہ ہم نے پچھلی مرتبہ بھی پڑھا تھا، یہ وہ اطمینان ہے جو سمجھ سے بالکل باہر ہے، یہ وہ اطمینان ہے جو دنیا نہیں سمجھ سکتی، لیکن جب کبھی ہمیں بے سکونی محسوس ہوتی ہے تو ہمیں یہ معلوم کرنا چاہیے اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں کیا وہ صحیح ہے۔ تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ خداوند کس طرح ہمیں تراش رہا ہے، اور ہمیں کلام سے واقف ہونا چاہیے، اور ہمیں پاک روح سے واقف ہونا چاہیے۔ تو جب بھی ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں اور جب بھی وہ ہمیں چیلنج کرتا ہے، مثال کے طور پر جب خداوند کہتا ہے کہ آپ کو دوسروں کو معاف کرنا ہے، ٹھیک ویسے ہی جیسے یسوع مسیح نے ہمیں معاف کیا، یا آپ کو دوسروں سے محبت رکھنی ہے جیسے یسوع مسیح نے ہم سے محبت رکھی، تو پھر بہت مرتبہ جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو یہ چیزیں ہمیں چیلنج کرتی ہیں، اور ہمیں پاک روح کی بخشی گئی طاقت کے وسیلہ سے خداوند کے حضور خود کو پیش کرنا چاہیے اور خدا کے کلام کی تابعداری کرنی چاہیے۔ ایک مرتبہ پھر میں اس بات کو دہرانا چاہوں گا کہ خداوند کی مدد کے بغیر ہمارے لیے ایک ایسی زندگی گزارنا ناممکن ہے جو خدا کی مرضی کے مطابق ہو۔ پاک روح کی رہنمائی کے بغیر، پاک روح کی بخشی گئی طاقت کے بغیر ایسی زندگی گزارنا ناممکن ہے۔ تو دراصل میرے پاس کہنے کے لیے اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، تو آئیے اب یوحنا 15 باب اس کی 4 آیت کی طرف چلتے ہیں۔ یوحنا 15 باب 4 سے 8 آیات۔ تم مجھ میں قائم رہو اور میں تم میں، جس طرح ڈالی اگر انگور کے درخت پر قائم نہ رہے تو اپنے آپ سے پھل نہیں لا سکتی، اسی طرح تم بھی اگر مجھ میں قائم نہ رہو تو پھل نہیں لا سکتے۔ میں انگور کا درخت ہوں، تم ڈالیاں ہو، جو مجھ میں قائم رہتا ہے اور میں اس میں، وہی بہت پھل لاتا ہے، کیونکہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی مجھ میں قائم نہ رہے تو وہ ڈالی کی طرح پھینک دیا جاتا ہے اور سوکھ جاتا ہے، اور لوگ انہیں جمع کر کے آگ میں جھونک دیتے ہیں اور وہ جل جاتی ہے۔ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ میرے باپ کا جلال اسی سے ہوتا ہے کہ تم بہت سا پھل لاؤ، جبھی تم میرے شاگرد ٹھہرو گے۔ تو بس ہم یہیں تک پڑھیں گے اور اس حوالے کے متعلق بات کریں گے۔ سب سے پہلے یسوع مسیح ڈالیوں کی مزید وضاحت کرتا ہے کہ ڈالیاں انگور کے درخت کے ساتھ جڑی رہنی چاہیے، اور وہ مسیح کے ساتھ ہمارا رشتہ ہے۔ ہمیں ہر روز اس کی ضرورت ہے، وہ ہمارا ذریعہ ہے، وہی ہے جو ہمیں زندگی بخشتا ہے، جو ہمیں زندگی دیتا ہے۔ اور اگر ہم اس میں قائم نہیں رہتے تو جیسا کہ 5ویں آیت میں یسوع مسیح کہتا ہے کہ ہم دراصل اس کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو مسیح کو نہیں جانتے وہ اس زمین پر بہت سے کام کر سکتے ہیں۔ جب یسوع مسیح اس دنیا کا انصاف کرنے کے لیے آئے گا تو ان کے پاس ابدی قیمت کی کوئی چیز نہیں ہے، لیکن جب ہم یسوع مسیح میں قائم رہتے ہیں، جب ہم اس کے ساتھ رابطہ قائم رکھتے ہیں، جب ہم اس کو اپنے خداوند اور نجات دہندہ کی حیثیت سے قبول کرتے ہیں تو پھر ہم پھل لاتے ہیں۔ اب یہ کس طرح کا پھل ہے؟ دراصل ایک ایسا پھل جو دنیا کو یہ دکھاتا ہے کہ ہم اس کے شاگرد ہیں، ایک ایسا پھل جو روح کے پھل کے جیسا ہے، جیسا کہ ہم غلطیوں 5 باب میں پڑھتے ہیں، جیسے محبت، خوشی، اطمینان اور وہ تمام چیزیں، وہ تمام پھل جو ہماری زندگی سے اس وقت ظاہر ہوتے ہیں جب ہم یسوع مسیح میں قائم رہتے ہیں۔ پھل اس لیے دکھائی دینا چاہیے کہ جب لوگ ہماری زندگی کو دیکھیں
اور جب وہ دیکھیں کہ ہمارے اعمال مختلف ہیں، ہمارے رویے مختلف ہیں، ہمارے مزاج مختلف ہیں، جس طرح سے ہم حالات کا سامنا کرتے ہیں وہ مختلف ہے، اور وہ بالکل ایسا ہی ہے جیسا خداوند چاہتا ہے کہ ہم زندگی گزاریں، تو پھر وہ ایسے پھل ہوتے ہیں جو دنیا دیکھ سکتی ہے۔ اور جیسا کہ یسوع مسیح 8ویں آیت میں کہتا ہے کہ جب لوگ ان تمام چیزوں کو ہماری زندگی میں ہوتا ہوا دیکھتے ہیں تو انہیں یہ احساس ہوتا ہے، اوہ یہ لوگ مسیحی ہیں، یہ یسوع مسیح کے شاگرد ہیں۔ تو اسی لیے ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یسوع مسیح میں قائم رہیں، ہم خود کو پاک روح کے حضور پیش کریں اور اس کی تابعداری کریں، اور جو کچھ بھی وہ ہمیں کرنے کو کہتا ہے وہ ہم کریں، ہم اس کے ساتھ رشتہ قائم کریں، ہم خداوند کے ساتھ رشتہ قائم کریں، تو اسی طرح سے ہم اس میں قائم رہ سکتے ہیں، اس طرح سے ہم یسوع مسیح کے جیسے بن سکتے ہیں، اس طرح سے ہم پھل لا سکتے ہیں۔ اب غور کریں، یہ دراصل بہت ضروری ہے، ایک ڈالی خود سے پھل نہیں لا سکتی، اسے پھل لانے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے، اسے اپنی بنیاد کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے، اسے انگور کے درخت کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے، اور اسی طرح سے انگور کا درخت نشو نما حاصل کر سکتا ہے، اور پھر کیونکہ اسے خوراک مل جاتی ہے تو پھر ڈالی پھل لاتی ہے۔ تو یہ تمام مسیحیوں کے لیے ایک بہت ہی اہم موضوع ہے، یہ ایک ایسا کام ہے جو ہم خود سے نہیں کر سکتے، ہم اپنی صلاحیتوں کے ذریعے ایسا نہیں کر سکتے، ہم اپنے خیالات کے ذریعے ایسا نہیں کر سکتے، ہم اپنی طاقت سے وہ پھل نہیں لا سکتے جو خداوند چاہتا ہے، بلکہ ہمیں مسیح میں قائم رہنے کی ضرورت ہے، ہمیں مسیح کے قریب ہونے کی ضرورت ہے۔ اور جب ہم مسیح کے قریب ہوتے ہیں تو جیسا کہ میں نے کہا کہ جب ہم اس کے ساتھ رفاقت قائم کرتے ہیں، جب ہم پاک روح کی تابعداری کرتے ہیں، تو جو پھل خداوند چاہتا ہے کہ ہم لائیں وہ پھل خود سے ہم میں سے ظاہر ہوگا، ٹھیک اس ڈالی کی طرح جسے جب نشوونما ملتی ہے تو وہ پھل لاتی ہے۔ تو جب ہم انگور کی ڈالی کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، جب ہم یسوع مسیح سے جڑ جاتے ہیں، جب ہم اس کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، جب ہم اسے جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہم قدرتی طور پر وہ پھل لاتے ہیں جو خداوند ہم سے چاہتا ہے۔ تو ہمارے لیے اس بات کو جاننا بہت ضروری ہے۔ میں جلدی سے ایک مثال استعمال کرنا چاہوں گا، وہ مثال جو میں نے ابھی استعمال کی تھی، جہاں خداوند کہتا ہے کہ ہمیں دوسروں کو معاف کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہمیں یسوع مسیح کی طرف سے پہلے سے ہی معافی مل گئی ہے۔ جب ہم وہ پڑھتے ہیں تو ہمارے دل میں یہ کہنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے کہ ہاں میں یہ کر سکتا ہوں۔ پھر ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہمیں اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کی ضرورت ہے، اور کیا ہمیں اپنی طاقت سے زندگی گزارنے کی ضرورت ہے کہ مجھے معاف کرنا چاہیے، مجھے معاف کرنا چاہیے، مجھے معاف کرنا چاہیے؟ اور جب ہم ناکام ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیں برا محسوس ہوتا ہے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہم خداوند کے کلام کو پورا نہیں کر رہے، ہم مسیح کے کلام کی تابعداری نہیں کر رہے۔ تو ہم ایسا نہ کرنے کے لیے خود کو الزام دیتے ہیں۔ نہیں، ہاں یہ سچ ہے کہ ہمیں خدا کے کلام کی تابعداری کرنے کی ضرورت ہے، لیکن یہ سب کچھ ہم اپنی کوشش کے ذریعے نہیں کر سکتے، ہم اپنی طاقت سے ایسا نہیں کر سکتے، بلکہ اگر ہم ایسا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں یسوع مسیح کے قریب ہونا چاہیے اور ہمیں پاک روح کی بات پر کان لگانے چاہیے، تاکہ ہم جب کبھی بھی ایسے حالات سے گزریں جہاں کوئی شخص ہمیں دکھ دے اور ہمارا واپس لڑائی کرنے کا دل کرے، جب ہمارا واپس جواب دینے کا دل کرے، جب ہمارا کچھ برا کہنے کو دل کرے، تو پھر پاک روح ہمارے دلوں میں یہ بات ڈالے گا اور کہے گا پرسکون ہو جاؤ، آگے بڑھو، اور آپ کو لڑائی کرنے یا پلٹ کر جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تب ہمیں اس کی بات پر عمل کرنا ہوگا، ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ یہ پاک روح ہے جو ہم سے بات کر رہا ہے، اور پھر ہم رک جائیں گے اور شاید ہم آگے بڑھ جائیں گے، اور پھر ہم اس شخص سے دور ہو کر حالات کا سامنا کریں گے اور ہم خداوند کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ خداوند مجھے ان حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیری مدد کی ضرورت ہے، مجھے تیری مدد کی ضرورت ہے، تاکہ تو آئے اور دوسروں کو معاف کرنے میں میری مدد کرے، تو آئے اور میری مدد کرے تاکہ میں دوسروں کو پلٹ کر جواب نہ دوں بلکہ انہیں معاف کروں اور اس شخص سے پیار کروں اور ان کے لیے برکت چاہوں۔ یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی مشکل سبق ہے اور ہمارے لیے ایک بہت ہی ضروری سبق ہے جو ہم سب کو یاد کرنا ہے، اور ہم سب کو مستقل طور پر یہ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں پاک روح کی باتوں پر کان دھرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں اپنی بائبل مقدس کو پڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم خدا کے کلام سے واقف ہو سکیں، تاکہ ہم خدا کے کلام کے ان لفظوں کو جان سکیں
جو ہمیں پاک کر دیں گے، جو ہمیں تراشیں گے، وہ ہمیں تبدیل کر دیں گے اور ہم میں سے ہر ایک کو بدل دیں گے، اور ہر روز ہم یسوع مسیح کی طرح بن سکتے ہیں۔ میں 7ویں آیت کے متعلق بات کرنا چاہوں گا، جہاں کہا گیا ہے کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ تمہارے لیے ہو جائے گا۔ اب یہ بہت خوبصورت وعدہ ہے۔ یسوع مسیح کہتا ہے کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں قائم رہیں تو جو چاہو مانگو وہ ہو جائے گا۔ جو کچھ بھی آپ مانگیں گے، جس بھی چیز کی آپ خواہش کریں گے، وہ آپ کے لیے ہو جائے گی۔ دراصل یہ یسوع مسیح کے نام سے دعا کرنے والے خیال کی دہرائی ہے، کیونکہ بنیادی طور پر اگر ہم مسیح میں ہیں تو ہم اس کی خواہشات کا خیال رکھتے ہیں۔ ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ کون ہے، اور یہ کہ کیا ہماری خواہشات مسیح کی خواہشات کے مطابق ہیں۔ ہماری خواہشات جن چیزوں کی ہم امید کرتے ہیں، جن چیزوں کے متعلق ہم سوچتے ہیں، جن چیزوں کا ہم خیال کرتے ہیں، کیا وہ مسیح کی خواہش کے مطابق ہیں؟ کیا وہ اس کو خوش کرتی ہیں؟ کیا یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وہ ہم سے امید کرتا ہے؟ اور بنیادی طور پر اسی کو یسوع مسیح کے نام سے مانگنا کہتے ہیں۔ تو جو کچھ بھی ہم اس کے نام سے مانگتے ہیں وہ ہمارے لیے ہو جائے گا۔ تو یہ وہی موضوع ہے۔ تو جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہمیں یسوع مسیح کی مرضی کے مطابق دعا کرنی چاہیے، ہمیں خداوند کی مرضی کے مطابق دعا کرنی چاہیے، اور یہ کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے ہم اس میں قائم رہیں، کیونکہ جب ہم اس میں قائم رہتے ہیں، اس کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، تو اس کی خواہشات ہماری خواہشات بن جاتی ہیں، اس کی مرضی ہماری مرضی بن جاتی ہے، اس کی دعا ہماری دعا بن جاتی ہے، اور اس کے بعد ہم خداوند کو ہماری خواہش کو پورا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، ہماری تمام دعاؤں کو پورا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، کیونکہ اس میں خدا کی بھی مرضی شامل ہوتی ہے۔ یہ یسوع مسیح کی مرضی کے مطابق دعا کرنا ہے، یہ یسوع مسیح کی مرضی کے مطابق دعا کرنا ہے۔ تو آئیے اب اپنے حوالے کی طرف چلتے ہیں۔ تو آئیے یوحنا 15 باب اس کی 9 آیت سے پڑھتے ہیں۔ یوحنا 15 باب 9 آیت سے پڑھتے ہیں۔ یوحنا 15 باب 9 سے 11 آیات۔ جیسے باپ نے مجھ سے محبت رکھی ویسے ہی میں نے تم سے محبت رکھی، تم میری محبت میں قائم رہو۔ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو میری محبت میں قائم رہو گے، جیسے میں نے اپنے باپ کے حکم پر عمل کیا ہے اور اس کی محبت میں قائم ہوں۔ میں نے یہ باتیں اس لیے تم سے کہی ہیں کہ میری خوشی تم میں ہو اور تمہاری خوشی پوری ہو جائے۔ اب میں مسیحیوں کے یسوع مسیح کے احکامات کو پورا کرنے کی اہمیت کے متعلق بات کرنا چاہوں گا۔ وہ احکامات جو یسوع مسیح ہمیں دیتا ہے، اگلی مرتبہ ہم ان احکامات کے متعلق بات کریں گے جن پر یسوع مسیح چاہتا ہے کہ ہم عمل کریں، جس میں سے ایک حکم ایک دوسرے سے محبت کرنا ہے، جیسے وہ ہم سے محبت کرتا ہے، لیکن اس پر ہم اگلی مرتبہ بات کریں گے۔ لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سے احکامات ہیں جو یسوع مسیح نے ہمیں دیے ہیں، اور یسوع مسیح کہتا ہے کہ اگر ہم ان کے حکم پر عمل کریں گے تو ہم اس کی محبت میں قائم رہیں گے۔ تو مسیحی ہونے کی حیثیت سے ہمیں یہ آزادی نہیں دی گئی کہ ہم اپنی جسمانی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو چاہیں کریں۔ اب ہم یہ کہیں گے کہ کیونکہ یسوع ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا تو میں جاؤں اور گناہ کروں، کیونکہ یسوع مسیح تو پہلے ہی صلیب پر اپنی جان دے چکا ہے، اور جب میں گناہ کرتا ہوں تو میں یسوع مسیح کے پاس واپس آ کر یہ کہہ سکتا ہوں کہ خداوند مجھے معاف کر دے۔ کیا تو مجھے معاف کر دے گا؟ اگر ہم اپنی مرضی سے بار بار گناہ کرتے ہیں اور ہم اپنی مرضی سے بار بار گناہ کرنے کا انتخاب کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کی محبت میں قائم نہیں ہیں، ہم اس کے حکموں کی پیروی نہیں کر رہے، یا ہم اس کے احکامات کو پورا نہیں کر رہے، بلکہ ہم صرف اپنی جسمانی خواہشات کو یہ موقع دے رہے ہیں کہ وہ ہم پر غالب آئیں۔ ہم یسوع کو اپنی زندگی کا مالک بنانے کے بجائے، اس کے بجائے کہ ہم یسوع کو کہیں کہ وہ آئے اور ہمیں تعلیم دے اور زندگی گزارنے میں ہماری رہنمائی کرے، اس سب کے بجائے ہم اپنی جسمانی خواہشات کو اپنے اوپر غالب آنے دیتے ہیں، اور ہم خود کو یسوع مسیح کی محبت سے دور کر رہے ہیں۔ تو مسیحی ہونے کی حیثیت سے ہمیں دراصل یہ اجازت نہیں دی گئی کہ ہم اپنی جسمانی خواہشات کو خود پر غالب آنے دیں۔ اور ایک خوبصورت چیز جو ہم آخری آیت یعنی کہ 11 آیت میں پڑھ سکتے ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یسوع مسیح کہتا ہے کہ اس نے یہ باتیں اس لیے کہیں تاکہ اس کی خوشی ہم میں ہو اور ہماری خوشی پوری ہو جائے۔
इसका मतलब ये है कि जब हम यीशु मसीह के अहकामात को पूरा करते हैं, जब हम उन पर कायम रहते हैं, तो ये हमारे लिए खुशी का बायस बनती है। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके लिए हमें कोशिश करनी चाहिए या जिसके लिए हम खुद अपनी ताकत से कुछ कर सकते हैं, बल्कि ये हम पर है कि हम उसे यीशु मसीह की बख्शी गई ताकत के वसीला से पूरा कर सकते हैं। हम इसे पाक रूह की बख्शी गई ताकत के वसीला से पूरा कर सकते हैं और ये हमारे लिए खुशी का बायस बनती है। ये हमारे लिए मुश्किल नहीं लाती। ये इस बात पर मुनस्सर नहीं करता कि हम अपनी ताकत के बायस क्या कर सकते हैं। आप जानते हैं कि हमारे लिए कोई चीज खुशी का बायस इसलिए नहीं बनती क्योंकि लोग उसे अपने तौर पर पूरा करने की कोशिश करते हैं और वो यीशु मसीह के अहकाम को अपनी ताकत से पूरा करना चाहते हैं। और ये पहले भी बहुत मर्तबा दिखाया गया है कि ये मुमकिन नहीं है। हमें खुदावंद की जरूरत है कि वो आए और हमारी मदद करे। जब हम यीशु मसीह में कायम रहते हैं, जब हम इस बात का एहसास करते हैं कि खुदावंद ही हमें उसके अहकामात को पूरा करने की ताकत देता है, तभी हमें खुशी मिलती है। और जब हम हर रोज खुद को पाक रूह के ताबे करते हैं, जब हम पाक रूह की ताबेदारी करते हैं, जब हम खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं, तो हम दिन ब दिन पाक साफ होते चले जाते हैं। फिर हमें खुशी मिलती है क्योंकि हम जानते हैं कि हम अपनी ताकत और अपनी सलाहियतों पर इन्हिसार नहीं कर रहे, बल्कि हम पाक रूह की बख्शी गई कुव्वत के वसीला से ये सब कर रहे हैं। हम खुदावंद पर इन्हिसार कर रहे हैं। तो इस सब के बाद भी हम यीशु मसीह की मोहब्बत का तजुर्बा हासिल कर सकते हैं और हम अपनी खुशी और यीशु मसीह की खुशी और अपनी खुशी के मुकम्मल होने का तजुर्बा हासिल कर सकते हैं। अब इससे पहले कि मैं आपसे इजाजत लूं, मैं उन तमाम लोगों को दावत देना चाहूंगा, खासतौर पर उन लोगों को जिन्होंने कभी यीशु मसीह को अपने खुदावंद और निजात दहिंदा की हैसियत से कबूल नहीं किया, और जैसे आपने मुझे मसीह में कायम रहने के मुतालिक बात करते सुना, जब आपने अबदी जिंदगी हासिल करने के मुतालिक सुना, तो शायद आपका दिल भी बदल गया हो और शायद आपके दिल में भी ख्वाहिश पैदा हुई हो। और मेरा ईमान है कि पाक रूह आपसे ये कह रहा है कि आप यीशु मसीह को जानें। वो आपसे ये कह रहा है कि आप खुदावंद के साथ रफाकत रखें और वापस खुदावंद के खानदान का हिस्सा बनने का तजुर्बा हासिल करें। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि मेरे साथ मिलकर जल्दी से ये दुआ करें। और आइए दुआ करें। मेरे आसमानी बाप, खुदावंद, मैं तेरे हुजूर इस बात का इकरार करता हूं कि मैंने तुझसे मुंह मोड़ लिया, मैंने तेरे खिलाफ बगावत की और मैंने अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से गुजारना चाही। लेकिन जब मैंने ऐसा किया तो मुझे ये मालूम हुआ कि ये ठीक नहीं है। तो अब इस वक्त मैं वापस तेरी तरफ लौटता हूं और मैं तुझसे इस बात का इकरार करता हूं और मैं दुनिया से भी इस बात का इकरार करता हूं कि मैं गुनाहगार हूं। मैंने तुझे मुस्तरद कर दिया, लेकिन खुदावंद, मुझे इस बात का एहसास है कि ये ठीक नहीं था और ये गलत था। तो मैं इन तमाम चीजों को छोड़ता हूं और वापस तेरे पास आता हूं। मैं इस बात को कबूल करता हूं कि यीशु मसीह ने मेरे खातिर सलीब पर अपनी जान दी, उसने मेरे गुनाहों की खातिर अपनी जान दी और उसने मेरी तेरे खिलाफ बगावत की खातिर अपनी जान दी और बदले में उसने उन तमाम लोगों को वो बरकत दे दी जो उसकी कुर्बानी को कबूल करते हैं। उसने हमें वो तमाम बरकत दे दी जिनका हकदार वो खुद था, ताकि मैं वापस खुदावंद के खानदान का हिस्सा बन सकूं। तो खुदावंद, मैं यीशु मसीह की मेरी खातिर सलीब पर दी गई कुर्बानी को कबूल करता हूं और अब से मैं खुदा का फर्जंद हूं। और खुदावंद, न सिर्फ ये बल्कि मैं यीशु मसीह को अपने खुदावंद की हैसियत से भी कबूल करता हूं। और जैसे वो मुझे जिंदगी गुजारने को कहेगा, जो कुछ भी वो मुझे करने को कहेगा, मैं पाक रूह की बख्शी गई ताकत के वसीला से ऐसा ही करूंगा। आमीन। अब अगर आपने मिलकर मेरे साथ ये दुआ की है तो सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद पेश करना चाहूंगा। अब आप नई पैदाइश का तजर्बा हासिल करने वाले खुदावंद के फर्जंद हैं और बराए मेहरबानी चर्च जाते रहें, बराए मेहरबानी अपनी बाइबल मुकद्दस को पढ़ते रहें, पाक रूह के साथ इस रफाकत को कायम करते रहें और दूसरे ईमानदारों के साथ भी रफाकत रखें। और जैसा कि मैंने अभी कहा कि ऐसा करने से आप अपनी नई जिंदगी में बढ़ सकते हैं और आप पाक किए जा सकते हैं और आप दिन ब दिन साफ किए जा सकते हैं, ताकि आप यीशु मसीह की तरह बन सकें और वो जिंदगी गुजार सकें जिसके लिए हमें बनाया गया है। ऐसी जिंदगी जी सकें जो खालिक ने असल में हमारे लिए रखी है। तो इससे पहले कि मैं हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम करूं और हमारे पास वक्त बहुत कम है, मैं तमाम लोगों के लिए दुआ करना चाहूंगा कि खुदावंद आपको बरकत दे
और आपको शिफा दे और आपको निजात दे। तो आइए दुआ करें। हमारे आसमानी बाप, हम इस दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये वक्त दिया कि हम तेरे कलाम को मुताला कर सकें और इस बात को जान सकें कि तू अंगूर का दरख्त है और हम डालियां हैं, और हमें तेरे साथ जुड़े रहने की जरूरत है और हमें तेरे साथ रफाकत रखने की जरूरत है। हमें मसीही जिंदगी गुजारने के लिए तेरे साथ राब्ता करने की जरूरत है ताकि हम ऐसा फल ला सकें जो अबदी हो। तो खुदावंद, मैं दुआ करता हूं कि यह हकीकत उन तमाम लोगों के लिए सही हो जो इस वक्त मुझे सुन रहे हैं। यह हम सब के लिए सही हो और हम पाक रूह के वसीला से तुझ में कायम रह सकें। खुदावंद, तेरा शुक्र हो। और खुदावंद, अभी मैं उन तमाम लोगों के लिए दुआ करना चाहता हूं जो बीमार हैं। खुदावंद, मैं तुझसे मिन्नत करता हूं कि तू अपने शिफा वाले हाथ को बढ़ा और तू इस वक्त उन सब को छू, और खुदावंद तू उन्हें हर तरह की बीमारी से आजाद कर। खुदावंद, मेरा ईमान है कि तू हर उस चीज को हमसे दूर कर देगा जो किसी भी तौर पर हमारे लिए नुकसानदेह है। तू हर उस चीज को तबाह कर देगा जो हमें नुकसान पहुंचा सकती है। तू हर उस चीज को नया कर देगा जो हमारे लिए बेहतर है, और तू हर चीज को हमारे लिए फिर से नया कर देगा और बहाल कर देगा। तो अभी इस वक्त मैं आपके ज़हनों को यह हुक्म देता हूं, मैं आपके रूहों को यह हुक्म देता हूं, मैं आपके जिस्मों को यह हुक्म देता हूं कि यीशु के नाम से शिफा पाएं। खुदावंद, तेरा शुक्र हो। मैं जानता हूं कि तू बहुत से लोगों को शिफा दे रहा है, और खुदावंद, मैं तुझसे मिन्नत करता हूं कि जो कुछ भी तूने इनकी जिंदगियों में शुरू किया है तू उसे मुकम्मल कर। वो तेरी शिफा की कुदरत को अपने जिस्मों और अपनी रूहों और अपने ज़हनों में महसूस कर सकें। और खुदावंद, अभी मैं उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करना चाहता हूं जिनकी जिंदगियां मुश्किलात से घिरी हुई है और जिन्हें ये एहसास है उनके पास इस मुश्किल से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है जब तक कि तू उन्हें ना बचाए। तो खुदावंद, मैं दुआ करता हूं कि वो तेरे अजीम हाथ को आसमान से बढ़ता हुआ देखें जो उन्हें हर उस मुश्किल से निकालेगा जिससे वो घिरे हुए हैं, और उन्हें एक मजबूत चट्टान पर रखेगा जो कि यीशु मसीह है। और खुदावंद, ये एक माफूकुल फितरत निजात हो, ये एक माफूकुल फितरत आजादी हो। यीशु मसीह के नाम से मैं ये दुआ मांगता हूं, आमीन। हमारे प्रोग्राम खुदा और इंसान का मिलाप में शामिल होने का शुक्रिया। अगर आपने पास्टर जोश के साथ मिलकर दुआ की है और यीशु मसीह को अपने खुदा और निजात दहिंदा की हैसियत से कबूल किया है, तो मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि अपने करीबी चर्च जाएं ताकि आप यीशु मसीह के मुतालिक मजीद जान सकें और उसमें बढ़ सकें। अगर पास्टर जोश के साथ दुआ करने के बाद खुदावंद ने आपको किसी भी बीमारी से शिफा दी है, तो बराए मेहरबानी इस चैनल से राब्ता करें और अपनी गवाही को उनके साथ बांटें। आपकी गवाहियां दूसरे लोगों की हौसला अफजाई करेंगी और इनसे यीशु मसीह जो हमारा निजात दहिंदा है उसके नाम को इज्जत तो जलाल मिलेगा।